أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والجنة للموحدين والنار للعاصين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين ومولانا مولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المبرورين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال الله تعالى الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وكل شيء أحصيناه كتابا صلى الله عليه وسلم ایک اور صلوات پڑھتے ہیں مل جل کر محمد برائے سلام دے امام عصر ارواح و فدا مل جل کر صلوات پڑھیں محمد و تمام مومنین و مومنات کی حفظ و سلامتی کے لیے آفات و بلیات سے حفاظت کے لیے جو مریض ہیں ان سب کی شفا یابی کے لیے بالخصوص بانیان مجلس و جتنے بھی مومنین یہاں موجود ہیں ان کے مرحومین کی مغفرت کے لیے بالخصوص جہاں کہیں بھی دنیا میں مومنین ہیں شیعہ ہیں ترکرار ہیں مسلمان ہیں ان کی جان مال عزت آبرو ان کی ناموس اور بچوں کی حفاظت کے لیے مل جل کر صلوات پڑھیں محمد و آل محمد آپ حضرات سے گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ حمد 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم مغفورین شیخ محمد تقی ابن سجاد حسین قاری علی میاں زیدی ابن یحییٰ علی شیخ کپن حسین ابن وزیر حسین
शेख मंजू हुसैन इब्ने वजीर हुसैन, मिर्ज़ा अमजद अली इब्ने वाजिद अली मरहूमिन और जुमला मुमिनात की कुल साथ चंद ऐलानात पहले ही समाप्त फरमा लें आप हज़रात कि इंशाअल्लाह 13 अगस्त से 17 अगस्त तक इसी इमाम बारगाह में एक खमसे मजालिस का इनेकाद किया गया है, जिसको आली जनाब मौलाना नसीम अब्बास अली नासिर सईद अबादी खिताब फरमाएंगे। लिहाजा आप तमामी हज़रात से कसीर तादाद में शिरकत की गुजारिश है। इन जानिब अंजुमन मासूमिया जोगेश्वरी एक ऐलान इंशाअल्लाह कल ठीक दिन में 3 बजे साकिन आका और खाड़ी नंबर 3 से एक जुलूस का बरामद होगा, जिसकी मजलिस इंशाअल्लाह 3 बजे शुरू होगी, जिसको हकीक को खराब करने इंशाअल्लाह खिताब करेंगे। इंशाअल्लाह आप तमामी हज़रात से वहाँ भी कसीर तादाद में शिरकत की गुजारिश है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद अरबाब दानिश मोहतरम सामने किराम अहले इल्म हज़रात सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद एक और सलवात पढ़ते हैं मिलकर मोहम्मद अरबाब दानिश मोहतरम सामने किराम अहले इल्म हज़रात मौला के अज़ादारान खुसूसी तौर पर खुदावंद आलम का हम शुक्र अदा करते हैं, उसके शुक्रगुजार हैं कि परवरदिगार आलम ने हमें और आपको इतनी बड़ी इबादत का मौका फराहम किया कि जिस इबादत में यकीनन तमाम के तमाम खुदा की मखलूक शामिल है। और ये वो इबादत है कि जिसको पाने के बाद और जिसको अंजाम देने के बाद जितना भी फख्र किया जाए वो यकीनन कम है। सबसे पहले हमें शुक्र अदा करना चाहिए उन आबा व अजदाद का, उन वालिदैन का कि जिन्होंने हमें इस सुल्ह में करार दिया, उस पाकीज़गी का सबूत अदा किया कि आज हमारी ज़बान पर ज़िक्र अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। यकीन जाने अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाकीज़गी का ऐलान खुद खुदावंद आलम ने फरमाया है कुरान मजीद में, कोई इससे इनकार नहीं कर सकता है। खुदावंद आलम फरमा रहा है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। ऐ अहले बैत अतहार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेशक खुदा का ये इरादा है, जिसको खुदा इस चीज के बारे में इरादा कर ले तो फिर पूरी दुनिया क्या, पूरी कायनात क्या, जो भी मिलके उसको खत्म करना चाहे तो वो खत्म नहीं कर। खुदा ने इरादा किया है, कहते हुए हमारा इरादा ये है, खुदा ने इरादा ये किया कि आपको हर तरह के रिच से दूर रखें। यानी कि अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद पाको पाकीज़ा है, और जहाँ ये जिक्र होता है वहाँ भी ज़रूरत इस बात की है कि वो भी जगह भी पाको पाकीज़ा हो। जो ज़बान जिक्र कर रही है वो ज़बान भी पाको पाकीज़ा हो। जिस दिल में ये जिक्र है वो दिल भी पाको पाकीज़ा होना चाहिए। जिस आंखों में ये जिक्र है वो आंखें भी पाको पाकीज़ा होना चाहिए। जिस समाअत तक ये जिक्र पहुँच रहा है वो समाअतें भी पाको पाकीज़ा होना चाहिए। लिहाजा हम इस वर्ष अज़ा पर एक बहुत बड़ा दावा करते हैं कि अहले बैत
اطہار علیہ السلام کا ذکر کرنے والا نہ کبھی کسی کی غیبت کرتا ہے، نہ کبھی کسی کی غیبت سنتا ہے، نہ ہی کسی کی برائی کرتا ہے، نہ ہی کسی کی برائی سنتا ہے، کیونکہ جہاں یہ ذکر آ جائے وہاں پاکیزگی کی شرط ہے۔ اب جب پاکیزگی پائی جاتی ہے تو اپنے وجود سے ہر طرح کی برائی کو پہلے دور کر لیا جائے، پھر اہل بیت اطہار کا ذکر کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد دیکھیں خدا کی کس طرح سے نعمتیں اور رحمتیں ہم پر نازل ہوتی ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد یہ خمس مجالس کی یہ میری آج یہ آخری مجلس ہے انشاءاللہ، لیکن اس عبادت کو ہم جو انجام دے رہے ہیں، ہر عبادت میں ایک شرط ہوتی ہے، توجہ چاہتا ہوں، ہر عبادت میں ایک شرط ہے۔ عبادت کہتے ہی اس چیز کو ہے کہ جو باجماعت ادا کیا جائے۔ قرآن مجید میں کہیں آپ نے دیکھا ہے خدا عالم نے کہا ہے نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو، ہے کہیں پر؟ ایک روز صلاۃ ایک روز صلاۃ ایک روز صلاۃ ہے کہیں پر کہ نماز پڑھو نماز پڑھو؟ نہیں، خدا عالم نے نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا ہے، پھر کیا دیا ہے؟ آپ خدا عالم نے کہا اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، یعنی باجماعت قائم کرو۔ قائم جب کوئی چیز کی جاتی ہے تو وہ اکیلے نہیں ہوتی ہے، تنہا نہیں ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو ساتھ میں لے کر کیا جاتا ہے، کچھ لوگ اس کے ہمراہ ہوتے ہیں۔ قیام اس صورت میں ہوتا ہے، چاہے وہ دنیاوی قیام ہو چاہے وہ اخروی قیام ہو، اکیلے انسان قیام نہیں کرتا ہے، کچھ لوگوں کو ساتھ میں لے کر جماعت اس وقت بنتی ہے کہ جب ایک کے ساتھ کچھ لوگ مل جایا کرتے ہیں۔ نماز میں بھی یہی شرط ہے، کیونکہ نماز عبادت ہے، مجلس میں بھی یہی شرط ہے کیونکہ یہ عبادت ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے۔ دیکھیں آمینوں کی طرح سے مجلس سننا اور ہے، در حسین پر فقیر بن کے مجلس سننا اور ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے۔ اچھا اگر ابھی بھی نہ سمجھے ہو تو پھر میری گزارش ہے تھوڑا اور سمٹ رہے تاکہ ایک جماعت بن جائے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر۔ اور تھوڑا سا سمٹ آئے آپ حضرات، صلوات پڑھتے رہے سمٹتے رہے۔ صلوات پڑھیں محمد پر۔ اچھا جو ہمارے بچے ٹیک لگا کر بیٹھے، بزرگوں سے تو میں معذرت کیونکہ ان کے لیے ٹیک ضروری ہے، وہ ٹیک لگا کر بیٹھے، لیکن میری طرف متوجہ ہے تاکہ وہ دعاؤں سے نوازتے رہیں۔ ہاں شاباش شاباش۔ یہ جب بچے سنتے ہیں تو پھر جو مستقبل ہمارا تابناک نظر آتا ہے، اور یقیناً آپ ہی کے ہاتھوں میں یہ باغ دوڑ ہونا ہے، یہ ساری چیزیں آپ ہی کے ہاتھ میں ہونا ہے۔ آج ہم کر رہے ہیں، پہلے ہمارے بزرگ کیا کرتے تھے، اس کے بعد ہم نے سنبھالا، اب ہمارے بعد آپ لوگوں کو سنبھالنا ہے۔ اور اگر اسی پاکیزگی کے ساتھ یہ چیز منتقل ہوتی ہے، توجہ چاہتا ہوں، ایک بہت بڑی چیز ہے، یہ پاکیزگی ہے، یہ طہارت ہے، یہ خلوص ہے عزاداری میں، کہ آج جس دنیا کے جس کونے میں بھی ہو، جس مقام پہ بھی ہو، فرش عزا ویسے ہی بچھتا ہے جیسے آج سے پہلے بچھا کرتا تھا۔ اس کا راز کیا ہے کہ ہمارے یہاں بزرگوں میں دکھاوا نہیں ہے، خلوص پایا جاتا تھا۔ کل جب ہم لائی چنے بانٹتے تھے تو بھی مجمع سمٹ کر آتا تھا، آج جب خدا نے دیا ہے تو بھی مجمع سمٹ کر آتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے۔ اور بڑے بزرگ علماء بیان فرماتے ہیں، بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں کہ بڑے بزرگ علماء بیان فرماتے ہیں کہ اگر اپنی تندرستیوں کو دور کرنا چاہتے ہو، اپنے گھر میں مجلس عزا کر کے دیکھ لو۔ اگر تمہاری تندرستی دور نہ ہو تو پھر کہنا کیوں؟ کیونکہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کسی کا احسان اپنے اوپر رکھتے نہیں ہیں۔ آپ ان کی راہ میں ایک قدم اٹھائیں گے، ایک قدم بڑھائیں گے، اہل بیت اطہار 1000 گنا آپ کو عطا کریں گے۔ یعنی مطلب کیا ہوا؟ عزاداری سید الشہداء میں اگر ہم 100 روپے 1 روپے خرچ کر رہے ہیں تو اہل بیت اطہار ہماری خدمت میں ہمیں اس کے عوض میں 1000 گنا عطا کرتے ہیں، 1000 گنا عطا کرتے ہیں۔ اب اگر یہ فلسفہ نہ سمجھ میں آئے تو آج سے
25 साल की पहले की मजलिसों को उठाकर देख लो और आज की मजलिसों को उठाकर देख लो। मैं सिर्फ इस शहर बम्बई की बात नहीं करता हूँ, गांव देहात की मजलिसों को भी देख लो, वहां भी यही हाल है, यहाँ भी यही हाल है। पता चला हुसैन ने इतना अदा कर दिया है कि अब जितना लुटा दिया जाए कम है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। तो इस दर पे कभी घटता नहीं है, ये दर घटने वाला दर नहीं है, यहाँ हमेशा बढ़ते रहता है, यहाँ हमेशा इजाफा होते रहता है। जितना देंगे, एक कदम बढ़ाइए, एक कदम बढ़ाइए। आज अभी हम 40 से नजदीक हो रहे हैं, लोग काफिले यहाँ से जाना शुरू हो गए हैं, 40 पर जाना शुरू हो गए हैं और वहां जा रहे हैं, ज़ियारत के लिए जा रहे हैं। आप जरा एक नजर उठाकर देखें, तवज्जो चाहता हूँ मैं, तो पूरी दुनिया के मुसलमानों को दावत फिक्र देता हूँ कि वो आए और देखें कि क्या मौजिजा कर दिया है हुसैन ने, क्या मौजिजा कर दिया है हुसैन ने। पूरी दुनिया से लोग न जाने कितने तो ज़ियारत करने के लिए आते हैं, न जाने कितने लोग सिर्फ ये देखने आते हैं कि कदम कदम पर हुसैन का मौजिजा क्या हो रहा है। कुर्बान जाए मेरे जाने, हुसैन का मौजिजा क्या हो रहा है, हुसैन अता कैसे करते हैं। अगले दंग है 18 लाख हाजियों का जो इंतजाम न कर सके, उनसे कहना है वो आए करबला की जमीन पर देखे, करोड़ों का इंतजाम होता है। करबला की जमीन छोटी सी है, अब नहीं पता उसमें कितनी वसअत आती है। 1 करोड़ आ रहे हैं, वो भी वहां पर है, 2 करोड़ आ रहे हैं, वो भी वहां पर है, 3 करोड़ पहुंच रहे हैं, वो भी वहीं जमीन। सलवार पड़े करबला की मौजूदनुमा जमीन है। आए दुनिया देखे, न जाने कितने रिसर्च करने वाले आते हैं। पिछले साल न्यूज मिली और बाकायदा तौर पर CNN चैनल ने इसको नशर भी किया था। न जाने कितने लोग रिसर्च करने के लिए आते, ये देखने के लिए आते कि आखिर इस कंट्री में पानी कितना है कि किसी को कम नहीं पड़ता है। आप 1 करोड़ लोगों को पानी खाली पिला कर देख लें, सिर्फ 100-100 ग्राम की बोतल देकर। मैं कहूँगा पूरे चैलेंज के साथ आप उतना पानी नहीं पहुंचा सकते हैं। हमने अपनी आंखों से देखा है, जब हज के मौसम पर गए, इसी पानी की किल्लत की वजह से न जाने कितने लोग तड़प तड़प कर मर गए, उन्हें पानी नसीब नहीं हुआ। गर्मी इतनी ज्यादा थी, धूप इतनी ज्यादा थी, हुकूमत इतनी बड़ी, दौलत बहुत कुछ है, पैसा बहुत कुछ है, खजाने भरे हुए हैं, लेकिन फिर भी 18 लाख हाजियों को बाकायदा तौर पर पैसा इंतजाम नहीं हो सका है। लेकिन आज तक हमने करबला की जमीन से इस तरह की कोई खबर नहीं सुनी कि कोई प्यासा मर गया हो। अमा जिस प्यासे ने प्यासा रहकर और भूखा रहकर अपनी जान को कुर्बान किया था, उसने कयामत तक के लिए ऐलान कर दिया कि देखो हम प्यासे रहकर अली असगर की कुर्बानी देकर जा रहे हैं। कयामत तक ये चैलेंज है, कोई भी बच्चा क्या हो अगर आ जाए वो करबला में प्यासा नहीं रह सकता। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। ये सर ज़मीन करबला है, ये मौजिज़ा है अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम, ये मौजिज़ा है अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, जिस जिक्र का मौजिज़ा है, इस बज़्म का मौजिज़ा है, इस फर्शे अज़ा का मौजिज़ा है। आए दुनिया देखे कि क्या क्या कमालात होते हैं इस फर्शे अज़ा पर, कैसे कैसे मरीजों को शिफा होती है इस फर्शे अज़ा पर। इस जिक्र से न जाने कितने लोगों को फायदा होता है। दुनिया के हर कौम और कबीला आता है, जरूरी नहीं है कि मुसलमान ही जाए। पिछले साल तो हिंदुस्तान से भी कई 100 लोग जो हिंदुओं की तादाद गई थी, उसके पहले भी गए थे। और यहूदी भी आते हैं, ईसाई भी आते हैं, हर धर्म के मानने वाले करबला पहुंचते हैं और इस चीज का ऐलान करते हैं कि देखो हुसैन किसी एक कौम या कबीले का नहीं है, हर कौम का
دیکھنا ہے، حسین ہمارا بھی ہے، حسین ہمارا بھی ہے، حسین ہمارا۔ توجہ چاہتا ہوں اسی موقع پر مجھے جواہر لال نہرو کا ایک جملہ یاد آ رہا ہے، وہ بیان کرواتے ہیں، کس نے یہ کہہ دیا کہ کسی ایک قوم اور قبیلے کے لیے حسین امام ہے؟ نہیں نہیں، حسین امام ہے تمام انسانیت کے لیے۔ جب جب انسانیت کو ضرورت ہوگی حسین کے در پہ سر جھکانا پڑے گا۔ صلوات پڑھے محمد لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ مولا سلامت رکھے، آمین۔ جزاک اللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مل کے ساتھ اور اس چیز کی جیتی جاتی ہوئی اگر تصویر دیکھنا ہے اور مثال دیکھنا ہے تو آج اس کی تفسیر ابھر کے آ رہی۔ ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو۔ ابھی انسانیت اور بیدار ہو جائے، انسان کو انسانیت کو بیدار ہونے کی ضرورت ہے۔ اب اس انسانیت میں شرط نہیں ہے کہ وہ شیعی ہو، وہ سنی ہو، وہ ہندو ہو، وہ یہودی ہو، وہ عیسائی ہو، وہ بدھسٹ ہو، نہیں، جس قوم و قبیلے کا بیداری کی شرط ہے۔ جس دن یہ بیداری پیدا ہو جائے گی ہر قوم کہے گی میرا مولا حسین ہے، میرا آقا حسین ہے، میرا دادا حسین ہے، میرا آقا حسین ہے۔ جس دن یہ آواز بلند ہو جائے تو سمجھ لینا خانہ کی کعبہ کی چھت سے آخری حسین نے اپنے ظہور کا اعلان کر دیا ہے۔ صلوات پڑھے محمد اور یقیناً وہ وقت قریب ہے، دعا کریں وہ وقت نزدیک ہے۔ آج جب پوری انسانیت بیدار ہو جائے گی تو ہر ایک کی زبان پر ایک وہ جملہ ہوگا الاجل الاجل۔ اور امام جب ظہور کریں گے، یہ جملہ میں رک کر کہوں، امام جب ظہور فرمائیں گے تو کس انداز سے ظہور ہوگا؟ اسی انداز سے ہوگا کہ ایک ہاتھ میں غازی کا پرچم ہوگا، ایک ہاتھ میں غازی کا پرچم ہوگا، آواز بلند کریں گے یا لسارات الحسین، حسینی نعرہ ہوگا، حسینی نعرہ ہوگا، وہی نعرہ کہ جس کی لوگوں کو عادت ہے۔ میں اسی لیے کہتا ہوں مجلسوں میں آئیے، جلوس میں آئیے، شب بیداریوں میں شرکت کریے تاکہ یہ یا حسین کی صدائیں آپ کے کانوں میں رس گھولتی رہیں۔ جب خانہ کعبہ سے یہ آواز بلند ہو تو سب سے پہلے آخری حسین کی خدمت میں نصرت کرنے کے لیے اگر انسان پہنچنا چاہتا ہے تو اس یا حسین کی آواز کو اپنے دلوں میں بسا لے۔ نہیں پتا کس صبح یہ حسین کی آواز بلند ہو اور ہماری زبان سے لبیک یا حسین نکلے۔ صلوات پڑھے محمد یہی آواز ہوگی، لبیک یا حسین کی آواز، اور ہم یہاں لگ جانا ہے۔ بس قربان جائے ہماری جانب۔ یہ شب بیداریاں کیا ہیں، یہ اہتمام جلوس کیا ہے، یہ اہتمام اماری کیا ہے؟ بس صرف مقصد یہ ہے کہ پوری دنیا کو بیدار کیا جائے تاکہ لوگ آشنا رہیں، لوگوں کو پتہ رہے، لوگ جانتے ہوں، لوگوں کے علم میں ہو کہ یہ حسین کی صدا جو ہے یہی نجات پر پہنچانے والی ہے، یہی تمہیں نجات دینے والی ہے، یہی تمہیں کامیابی عطا کرے گی، چاہے دنیاوی کامیابی ہو چاہے اخروی کامیابی۔ اس لیے کہ رسول نے فرمایا کہ ان الحسین مصباح الہدی وسفینۃ النجاۃ، حسین مصباح ہدایت ہے، حسین نجات کی کشتی ہے، جو اس پر سوار ہو جائے گا۔ امام نے فرمایا کہ ہم جتنے بھی معصومین ائمہ ہیں سب کے سب نجات کی کشتی ہیں۔ توجہ چاہتا ہوں، ہر امام نجات کی کشتی ہے، ہر امام ہدایت کا چراغ ہے، لیکن ہم اماموں میں بھی سب سے سریع تر جو کشتی نجات دلائے گی وہ کشتی ہے امام حسین۔ اسی لیے فرش ازا کی عادت ڈالیں، یہ فرش ازا نہیں، فرش ازا نہیں
بلکہ عرش اعظم ہے کہ جس پہ آسمان پہ فرشتے آتے ہیں، جس پہ انبیاء تشریف لاتے ہیں، جس پر اولیاء تشریف لاتے ہیں، اس پر آنے کی تمنا فرشتے کرتے ہیں جو عبادتوں میں مشغول ہوتے ہیں۔ یہیں سے ہمیں درس الوہیت ملتا ہے، یہیں سے ہمیں درس توحید ملتا ہے، یہیں سے ہمیں درس قرآن ملتا ہے، یہیں سے ہمیں درس نبوت ملتا ہے، یہیں سے ہمیں درس امامت ملتا ہے، یہیں سے ہمیں درس قیامت ملتا ہے، یہیں سے جینے کا سلیقہ ملتا ہے، یہیں سے مرنے کا سلیقہ ملتا ہے۔ دنیا والے جینے کا سلیقہ بتا سکتے ہیں، لیکن یہ واحد مجلس حسین ہے جو مرنے کا سلیقہ بھی بتاتی ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے۔ لوگ موت کا نام سن کے ڈر جایا کرتے ہیں، لیکن یہاں موت کا نام سن کر لوگوں کی ہونٹوں پر مسکراہٹ ہوتی ہے، کیونکہ یہ قوم بتائے گی، یہاں بتایا جائے گا کہ موت کا ذائقہ کیا ہوتا ہے، موت کا ٹیسٹ کیا ہوتا ہے۔ آج تک دنیا بتا سکی ہے، بڑے بڑے ریسرچ، بڑے بڑے دانشور لوگوں نے سب ریسرچ کیا، لیکن ناکام رہے کہ موت کا مزہ کڑوا ہوتا ہے یا میٹھا ہوتا ہے، کھٹا ہوتا ہے یا کیسا ہوتا ہے، کوئی نہیں۔ آخر کوئی بچے مرنے کے بعد تو بتائے گا نا، مرنے کے بعد کوئی بچے تو وہ آنے کے بعد بتائے گا نا کہ ہاں مرنے کے وقت میرا ذائقہ ایسا تھا، میرا مرنے کے وقت میرا ذائقہ ایسا تھا۔ یہ کوئی نہیں بتا سکتا، صرف بتایا ہے تو کربلا والوں نے مرنے سے پہلے ہی بتایا۔ بیٹا قاسم بتاؤ موت تمہارے نزدیک کیسی ہے؟ احلا من العسل، اے چچا جان شہد سے بھی زیادہ شیرین ہے۔ پتا چلا اگر امام وقت کی اطاعت میں موت آ رہی ہے تو وہ شہد سے زیادہ شیرین ہے، لیکن امام سے ہٹ کر موت آ رہی ہے تو اس سے کلبی موت کوئی نہیں ہو سکتی ہے۔ صلوات پڑھ دے محمد امامت سے جڑے رہے، امامت سے منسلک رہے، کتنا بھی کیسا بھی وقت آ جائے لیکن ہمیں منسلک رکھنا ہے راہ امامت سے، اس بیت سے کہ جس کو جو ہمیں جنت تک پہنچائے، امام تک پہنچائے۔ اور یہ مجلسیں، یہ ذکر، یہ شب بیداری اسی راستے پر ہمیں گامزن رکھتی ہے، اسی پر ثابت قدم رہنے کا ہمیں ثبوت عطا کرتی ہے۔ ایسا نہ ہو انسان جوان کتنا ہی دنیا کے رنگ رلیوں میں کھل جائے، کتنا ہی اس کا قدم دلدل میں پھنس جائے، لیکن اگر یا حسین کہنے کی عادت ہے تو ایک نہ ایک دن اپنے وجود کو وہ اس دلدل سے نکال لے گا۔ میں بہت بڑا جملہ کہہ رہا ہوں، اگر اسے یہ عادت ہے تو وہ ایک نہ ایک دن اپنے وجود کو اس دلدل سے نکال لے گا۔ لہٰذا اپنے بچوں میں یہ عادت ڈالیں کہ وہ یا حسین یا معرفت کے ساتھ یہ ماتم کرنا، یہ سینہ زنی کرنا، یہ نوحہ پڑھنا ہے کیا؟ یہ ان تمام چیزوں کے لیے ہے تاکہ ہمارا ایمان مستحکم ہے۔ فَإِلَّا ہر ایک کے لیے ملتا ہے توجہ کہ اس وقت تک موت نہیں آ سکتی ہے، چاہے دنیا کا کوئی بھی انسان موت پر کنٹرول ہے تو وہ علی ابن ابی طالب کا، روح نکلتی ہے تو علی کی اجازت سے نکلتی ہے۔ اور قیامت کے دن کتنے ہی اعمال کے ٹوکرے لے کر چلے جائیں، جب تک کہ ولایت و محبت اہل بیت کا اقرار نہیں کرے گا انسان، یہ سارے ٹوکرے ویسے ہی دھرے رہ جائیں گے۔ ہاں جہاں ولایت مولا کائنات ہوگی، اہل بیت کی ولایت ہوگی تو نماز بھی قبول ہے، روزہ بھی قبول ہے، حج بھی قبول ہے۔ اسی لیے پیغمبر نے فرمایا اے علی اگر تمہاری محبت نہیں پائی جاتی ہے تو وہ کتنی ہی عبادتیں کیوں نہ کر لے، چاہے وہ مینا کے میدان میں قتل کیا جائے، چاہے وہ خانہ کعبہ میں حضرت اسماعیل کے درمیان قتل کیا جائے، چاہے وہ مقام ابراہیم کے درمیان قتل کیا جائے، اگر تمہاری ولایت و محبت نہیں ہے تو نہ اس کی نماز قبول ہے، نہ روزہ قبول ہے، نہ حج قبول ہے۔ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں آخر وجہ کیا ہے، وجہ کیا ہے، آخر قبول کیوں نہیں ہے؟ قبول اس وجہ سے نہیں ہے انسان کتنی ہی محنت کیوں نہ کر لے، نماز کی شان یہ ولایت علی ہے، روزے کی شان یہ ولایت علی ہے، حج کی شان یہ ولایت علی ہے، اگر اس کو ہی نکال دیا جائے نہ شان نماز باقی رہتی ہے نہ شان عبادت رہ جاتی ہے۔ صلوات پڑھ دے محمد وعلی
हूँ क़यामत के दिन कुरान मजीद की आयत मुबारक है, वक़िफ़ूहुम अन्नहुम मस्ऊलून, इन्हें रोको रोको रोको, इन्हें पकड़ो, इन्हें धर लिया जाए। अभी इनसे कुछ सवाल बाकी है, तवज्जो, अभी इनसे कुछ सवाल करना बाकी। ये कब की आयत मुबारका है? ये किस वक्त का मंजर कशी की जा रही है? ये उस वक्त की मंजर कशी की जा रही है जब इंसान क्या हिसाब व किताब हो चुका है। बड़ी पाबंदी से इस चीज की तफसील को तमाम उलमा ने नकल किया, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है। अहले सुन्नत भी से नकल फरमाते हैं और अहले तशय्युह ने भी नकल किया है। बड़ी बड़ी तफसीरें आप उठाकर देखें, दुर्र मंसूर उठाकर देखें, चाहे मीज़ान उठाकर देखें, जिस तफसीर को उठाकर देखेंगे इस आयत मुबारका का जब जिक्र आता है तो उसके ज़ेल में ये लिखा जाता है कि हिसाब व किताब हो चुका है, नमाज के बारे में पूछा जा चुका है, रोजे के बारे में पूछा जा चुका है, बड़ी तवज्जो, ज़कात के बारे में सवाल हो चुका है, हज के बारे में सवाल हो चुका है, खुम्स के बारे में सवाल हो चुका है, हर चीज के बारे में हिसाब व किताब हो चुका है। इंसान के कदम जन्नत की तरफ बढ़ रहे हैं, सामने जन्नत का दरवाजा है। अब जन्नत का दरवाजा खुल जाए, हम दाखिले बहिश्त हो जाए। तवज्जो, जब जन्नत का दरवाजा खुले और ये जो गिरोह जा रहा है वो दाखिले बहिश्त हो जाए, चंद कदमों का फासला है, चंद कदमों का फासला है। अब जन्नत करीब है, अब जन्नत में चले गए तो हम फीहा खालिदून, और अगर जन्नत से पहले ही जहन्नम में लुढ़क गए तो हम फीहा खालिदून। इधर भी हमेशा वाली जिंदगी, उधर भी हमेशा वाली जिंदगी। बड़ी तवज्जो चाहता हूँ, इंसान के कदम बढ़ रहे हैं, उधर कुरान आवाज देता है, आवाज मालिक आएगी, खुदा की आवाज गूंजेगी, ऐ फरिश्तों, ऐ फरिश्तों, इन्हें रोक लिया जाए, इन्हें पकड़ लिया जाए, इन्हें धर लिया जाए। अभी कुछ सवाल बाकी रह गए हैं, फरिश्ते आवाज देंगे, परवरदिगार नमाज का सवाल हो चुका, अब क्या बचा है? रोजे के बारे में तूने पूछ लिया, अब क्या बचा है? ज़कात के बारे में हो गया सवाल, अब क्या बचा है? इबादतों के बारे में सारा सवालात हो चुके हैं, अब बचा ही क्या है? आवाज़े कुदरत आएगी, इनसे जरा पूछो इन तमाम चीजों के साथ साथ विलायत अली इब्ने अबी तालिब भी है या नहीं है? अब अगर विलायत का वीजा साथ में है तो जन्नत में दाखिले की इजाजत भी है, वइल्ला फिरौने मुंह जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। से ताकि वो हमारे कानों में रस घोलते रहे, और जब तक ये ना हो तो सारी इबादतें एक जगह रखी रह जाएंगी। क्यों? इसकी सनद क्या है? इसकी सनद सबसे बड़ी गदीर का मैदान है, सबसे बड़ी गदीर का मैदान है इसकी सनद। कैसे? परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, ऐ रसूल आज वो पहुंचा दो, आज वो पहुंचा दो जो तुम्हें पहले पहुंचाया जा चुका है, जिसके बारे में बताया जा चुका है। और अगर तुमने इस काम को अंजाम नहीं दिया, अगर अंजाम नहीं दिया तो कार्य रिसालत का कोई भी काम अंजाम नहीं दिया। मैं मुसलमानों से पूछता हूँ, मैं तमाम मुफस्सिरीन से पूछता हूँ कि सारे काम रसूल ने पहुंचाए, नमाज का हुक्म पहुंचाया, रोजे का हुक्म पहुंचाया, हर इबादत का हुक्म पहुंचा दिया, आखिर बचा ही क्या था? तो और कौन सी ऐसी अहम चीज रह गई थी कि खुदा कह रहा है अगर इसको नहीं पहुंचाया तो फिर कुछ भी नहीं पहुंचाया, अगर ये न किया तो कोई काम कबूल नहीं है। सबकी कबूलियत का असर एक मरकज है कि उस पैगाम को पहुंचाया जाए। अब सारे मुसलमान मुझे मिलके ये बताएं कि आखिर वो पैगाम क्या है। मैं नहीं जानता कि मौला का माना क्या है, तुम किस माने में देते हो, लेकिन एक बात वाज़ेह है, एक बात तय है कि रसूल ने मिंबर पर चढ़ने के बाद सिर्फ एक हाथ था, वो अली का जिसे बुलंद किया था। सलवात पढ़े मोहम्मद वाला। अब चाहे दोस्त के माने में मौला ले लो, चाहे वली के माने में मौला ले लो, रसूल ने ऐलान बस एक ही चीज का किया था, मन कुंतो मौला हो फहाज़ा अली मौला। इतना अहम सा ये पैगाम
पूरी रिसालत मुनहसिर है, जिस पर रिसालत मुनहसिर है, जिस पर नबूवत मुनहसिर है, अगर ये ना किया तो रिसालत का कोई काम नहीं है। अब इसका मतलब क्या है? खुदा खुद कह रहा है, ऐ रसूल डरने की जरूरत नहीं है, आज ये पैगाम पहुंचाओ, तुम्हारी हिफाजत करने वाला खुदा है, तुम्हें बचाने वाला खुदा है। मैं यही कहता हूं कि आप डरे मत, दुनिया वालों के कानों तक, दुनिया वालों तक इस पैगाम विलायत को पहुंचाए, इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी खुद खुदा ने ली है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद एक और सलवात मिलकर पढ़े मोहम्मद। पैगाम को पहुंचाएं और आम करें, क्योंकि इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी परवरदिगार आलम फमा बल्लगत रिसालत अया अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक फ़इन लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालत। ये पैगाम वो अहम पैगाम है जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी खुदा ने ली। और जरूरत इस बात की है आज के दौर में भी, हर दौर में लाजिम वाजिब जरूरी है कि हम अपने कौम के बच्चों तक इस पैगाम को कम अज कम अपने घर वालों तक पहुंचाएं, उन्हें समझाएं कि ये विलायत अहले बैत क्या, मोहब्बत अहले बैत कितनी जरूरत, ये इमामत का अकीदा कितना जरूरी। आज दुनिया का जो सबसे ज्यादा बड़ा तबका काम कर रहा है वो इसी इमामत को किसी तरीके से दागदार करने का काम कर रहा है। हमारी और आपकी जिम्मेदारी है कि हम इसको नश्र करें। आज बहुत से वसाइल मौजूद हैं, आज बहुत सी चीजें मौजूद हैं, छोटी छोटी चीजों के जरिए से, छोटे छोटे वाकयात के जरिए से इस पैगाम को आम करें ताकि घर घर विलायत का चिराग जल सके। और लाजिम है, हमारे बच्चों पर जरूरी है, बड़ों पर, बुजुर्ग पर, सब पर वाजिब और लाजिम तवज्जो करें, क्योंकि कब्र में भी मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ और मुसलमानों से मैं पूछता हूँ कि आखिर वो तलकीन जो शिया हज़रात पढ़ते हैं मरने के वक्त इंसान के, और एक दफन करने से पहले पढ़ी जाती है और दफन करने के बाद पढ़ी जाती है, आज वो मुसलमान तलकीन क्यों नहीं पढ़ते हैं? क्या मुसलमानों के यहाँ वो तलकीन नहीं है? हर एक के यहाँ वो तलकीन पाई जाती है, तलकीन हर एक के यहाँ पाई जाती है, लेकिन पढ़ते सिर्फ शिया इस्ना शरीफ। उसमें इकरार क्या है? यही नबूवत का इकरार, यही तौहीद का इकरार, यही इमामत का इकरार, 12 इमामों का इकरार, उनकी इमामत का इकरार, उनकी विलायत का इकरार, और इस चीज का इकरार कि मौत भी हक है, नशर भी हक है, हशर भी हक है, यौम हिसाब भी हक है, किसी भी चीज को झुटलाया नहीं जा सकता। इनमें से किसी भी चीज को इंसान झुटला दे वो काफिर हो जाएगा। आज वो पढ़े और देखें इसमें आखिर वजह क्या है, क्यों छुपाया जा रहा है, क्यों उलमा उसको छुपा रहे हैं, उसको लोगों तक नहीं बयान करते कि ये भी मरने के बाद इंसान के लिए लाज़िम और जरूरी है कि उसको पढ़ा जाए। इमाम शाफी ने क्या उसको नकल नहीं किया है? इमाम अहमद ने हम्बल ने क्या उसको नकल नहीं किया है? हर एक ने अपनी किताबों में उस तलकीन को नकल किया है। क्यों नहीं मुसलमान पढ़ते हैं? क्यों नहीं वो उलमा पढ़ते हैं? वो उलमा, वो हुफ़ाज़ किराम जो नमाज़ जनाज़ा पढ़ाते हैं, क्यों नहीं पढ़ते हैं? पढ़ें उसको, क्योंकि आपकी शरीयत का हुक्म है, आपके मकतब का हुक्म है, आपकी फिक्र का हुक्म है। ये ना देखें कि किसके इमाम का नाम है, ये देखें कि उन इमामों को नाम का नाम है कि जिनके पीछे अगर चल के इंसान चलता चला जाए तो सिर्फ जन्नत तक पहुंचेगा, जहन्नम नहीं जा सकता है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद अल्लामा दस्तरगैब शिराज़ी, हर एक की कब्र में सवाल होगा, मरने से पहले अली की ज़ियारत, हर एक के पास मौलाए कायनात आते, जब तक रूह नहीं निकलती उस वक्त तक, जब तक अली का की इजाजत ना हो जाए, अली का ऑर्डर ना हो। ये बात अलग है कि जो चाहने वाला होता है अली उसके सामने रूबरू होते हैं, मौला उसके सामने होते हैं, वो ज़ियारत में इतना मशगूल होता है कब रूह निकल गई उसे खबर तक नहीं होती, लेकिन अली के पास मौला आते हैं। अल्लामा दस्तरगैब शिराज़ी इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं उन्होंने अपनी किताब में इस वाक़े को नकल किया। वो बयान फरमाते हैं कि एक भाई और बहन, और हर दुनिया के हर भाई बहन को आपस में एक दूसरे से मोहब्बत होती है, उल्फत हुआ करती है, लेकिन उस बहन को अपने भाई से बहुत ज्यादा बालिगाना मोहब्बत, कुछ हद से ज्यादा मोहब्बत है बहन को।
बहुत प्यार करती है अपने भाई, एक लम्हा अपने भाई से जुदा नहीं रह सकती, हमेशा भाई के साथ साथ, हमेशा भाई की खिदमत करना, हमेशा भाई के साथ साथ। विलायत कितनी जरूरी है, इमामत का इकरार करना कितना लाजिम और जरूरी है, इसको इंसान ज़हन में रखे। कहते हैं कि कुछ दिन के बाद उसके भाई का इंतकाल हो गया, बहन को बहुत ज्यादा सदमा हुआ, बहन ने बहुत क्रिया किया, मोहल्ले वाले आए, अजीज़ो अकारीब आए, उन्होंने गुस्ल और कफन दिया, मैं बड़ी जल्दी जल्दी बस नतीजे तक आ जाऊं और अपने मसाइल तुम्हें कि उसे गुस्ल और कफन दिया। बहन तारे मार मार के आंसू बहा रही है, इबादत कर रही है, दुआ पढ़ रही है, रो रही है, क्रिया कर रही है, उसे एक लम्हा उसे सुकून नहीं, वो भाई को छोड़ना नहीं चाहे। इसी तरह गुस्ल दिया गया, कफन पहनाया, तशय्ये जनाजा हुई। बहन है कि जो तशय्ये जनाजा में पीछे पीछे आहिस्ता आहिस्ता अपने भाई के जनाजे के साथ साथ चल रही। कुछ लोगों ने देखा, कहा कि नहीं औरतों को नहीं जाना चाहिए, वो छुप छुपा कर वापस गई, लेकिन फिर छुप छुपा कर वो कब्रिस्तान पहुंच गई, क्योंकि भाई की याद में इतना मगन मोह है कि वो भाई का साथ नहीं छोड़ सकती, उसको भाई का फिराक तो बर्दाश्त नहीं है, वो भाई के साथ। लोग कब्रिस्तान पहुंचे, उसको दफन किया, और दफन करने के बाद जाहिर सी बात है लोग अपने अपने घरों पे चले गए। ये बहन है कि जो छुप कर वहीं कब्रिस्तान में बैठी। जब सब चले गए, अल्लामा दस्तगीर शिराज़ी अल्लाह मकाम इरशाद फरमाते, उस बहन ने अपने भाई की कब्र के बगल में एक पोशीदा कब्र देखी जिसमें गढ़ा था, उस कब्र में वो खातून, वो बहन बैठ गई। उसने ख्याल किया, उसके ज़हन में ये ख्याल आया कि अभी तो भाई की कब्र ताज़ी ताज़ी है, और भाई पर मैंने सुना है कब्र में फरिश्ते आते हैं और ये होता है, ये सवाल होता है, इस तरह से सवालात होते हैं, ऐसे पूछा जाता है, वैसे पूछा जाता है। बड़ी तवज्जो मेरे जवानों और मेरे दोस्तों, मैं आज देखना चाहती हूँ कि इसकी कब्र में क्या होता है। उसने एक लकड़ी लिया और उसने इस कब्र से उस कब्र में एक सुराख किया, कब्र ताज़ी थी, सुराख हो गया, और अभी उसने देखा कि कब्र में कुछ दिखाई नहीं दे रहा, घटाटोप अंधेरा है, हाथ को हाथ नजर नहीं आ रहे, इस तरफ से उस तरफ का मंजर नजर नहीं आ रहा है। आप कभी देखें उजाले से अंधेरे में नजर नहीं आता, आप अंधेरे में रहे तो उजाले में देख सकते हैं, उजाले की जगह को आप अंधेरे में रह के देख सकते हैं, लेकिन उजाले में बैठकर उस तरफ अगर कमरे में अंधेरा है तो उसमें क्या हो रहा है आपको पता नहीं चल सकता, आपको उसकी खबर नहीं हो सकती। ये बहन उजाले में है, भाई अंधेरे में है, अंधेरी कब्र में है, कब्र में क्या हो रहा है कुछ पता नहीं। अचानक वो कहती है कि मैंने सुना, मेरे कानों में एक आवाज गूंजी, कोई कह रहा था कि होशियार हो जाओ फरिश्ते आ रहे हैं। मैंने देखा कि कुछ लोगों की कदमों की आहट सुनाई दी, मैंने कान लगा के सुना कि कुछ लोग आ रहे हैं, उनके कदमों की आहट सुनी मैंने, तवज्जो। और उसके बाद फिर मैंने देखा यकायक वो कब्र जो तारीक थी, अंधेरा था, उस कब्र में रोशनी फूट गई, चारों तरफ रोशनी फैली। एक आने वाले फरिश्ते ने कहा कि इस कुर्सी को सिरहाने लगा दिया जाए, कुर्सी को सिरहाने लगाया गया। मैं उस नूर में भी देखने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मुझे जब ज्यादा भी नूर होता है तो कुछ नहीं दिखाई देता। मिसाल के तौर पे आप मरतबे के सामने कर देखें तो उस कोई भी चीज आपको नजर नहीं आएगी। आप सूरज से आंखें मिलाएं तो चूंकि रोशनी बहुत ज्यादा है तो आप नहीं देख सकते, हमारी आंख खराब हो सकती है। नूर कब्र में इतना ज्यादा है, कभी अंधेरा ज्यादा था तो कुछ नहीं दिखा, अब नूर बहुत ज्यादा है तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन उसने कहा कि कानों में कुछ आवाजें आ रही थी। एक शख्स है कि जो आकर कुर्सी नशीन हुआ, बड़ी तवज्जो, इधर से कुछ खुशबू आ रही है, कुछ आवाजें आ रही हैं। फिर मैंने सुना कि कुछ कदमों की आवाज आ रही है, कुछ लोग आए और कुर्सी पर बैठे हुए शख्स ने आने वाले शख्स से कहा कि देखो तुम आए तो हो सवाल करने के लिए, लेकिन तुम सवालात बहुत आहिस्ता करोगे, बहुत आराम से करोगे सवालात, बहुत प्यार और मोहब्बत से सवालात करोगे। देखो ये मरने वाला जो आया है आज नया नया कब्र में, ये अभी अपने घर वालों को रोता बिलखता छोड़ कर आया है, लिहाजा इस चीज का ख्याल रखना। ये सारे सवालों का जवाब देगा। एक मतलब जो बहन
اوپر بیٹھی قبر پر یہ ساری چیزوں کو سن رہی تھی، اس کے دل کو ڈھارس ہوئی کہ اب میرا بھائی تنہا نہیں ہے، میرا بھائی اکیلا نہیں ہے، میرے بھائی کا کوئی ساتھ دینے کے لیے قبر میں موجود ہے، اس کی مشکل آسان ہو جائے گی۔ وہ بار بار خیال ذہن میں آتا ہے کہ کیا قبر میں بھی کوئی مدد کے لیے آتا ہے، کیا قبر میں بھی کوئی ہیلپ کرتا ہے۔ اسے خوشی میسر ہو رہی ہے کہ قبر میں کوئی ہے جو سہارا دے رہا ہے۔ توجہ، ادھر فرشتے نے گرجدار آواز میں سوال کرنا شروع کیا، بتا تیرا رب کون ہے؟ ایک مرتبہ جیسے ہی فرشتے کی آواز گونجی، یہ جو شخص آنے والا ہے، یہ مرنے والا شخص ہے جو پہلی رات ہے، پہلا دن ہے اس قبر میں، ایک مرتبہ اس کی زبان گم ہو جاتی ہے، پورے بدن میں تھرتھری کانپنے لگے ہوتے ہیں پیدا ہو جاتی ہے، ہاتھ کانپنے لگتے ہیں، پیر کانپنے لگتے ہیں۔ آخر وہ جواب کیا دے؟ ایک مرتبہ جب کچھ نہ بن سکا تو اس طرف جو کرسی نشین انسان ہے وہ کہتا ہے فرشتوں گھبراؤ مت، یہ ابھی بتا دے گا کہ اس کا خدا کون ہے۔ وہی تو پروردگار ہے کہ جو ساری کائنات کا رب ہے، جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا ہے، جس کے قبضے قدرت میں ساری کائنات ہے۔ جیسے ہی کرسی نشین نے یہ جواب دیا، یہ کرسی پر بیٹھا ہوا شخص نے جیسے ہی جواب دیا، اس کو جیسے ہی سہارا ملا، اس نے فوراً یہ فرشتوں کے سوال کا جواب دیا۔ آپ کبھی امتحان گاہ میں گئے ہیں؟ کبھی جب بورڈ کا ایگزام ہو رہا ہو یا کوئی بھی کلاس معمولی نارملی کوئی ایگزام ہو رہا ہو، اگر نیا کوئی ٹیچر ہوتا ہے، ایگزامنر ہوتا ہے، تو انسان سر بھی نہیں اٹھا سکتا ہے، لیکن اگر کوئی پہچان کا ٹیچر آ جائے، بھلے ہی کچھ نہ بتائے، وہ آرس ہوتی ہے، تھوڑا سا ہمت ہوتی ہے، اپنا ٹیچر ہے، اپنا جاننے والا ہے، وہ بھلے ہی نہ بتائے لیکن حوصلہ ملتا ہے۔ بڑی توجہ، ایک بتانے کا طریقہ بھی ہوتا ہے۔ ایک جو بیٹھا کرسی پر انسان ہے، وہ جوابات بتا بھی رہا ہے اور اس کی زبان پر ساری چیزیں آ رہی، اسی اطمینان ہو گئے۔ بہن نے کہا پروردگار تیرا لاکھ لاکھ احسان، شکر ہے تیرا معبود کی کوئی قبر میں تو ہے کہ جو اس کی مدد کے لیے۔ میرے جوانوں، میرے دوستو، ایک مرتبہ جیسے ہی پہلے سوال کا جواب مکمل ہوا، وہ فرشتہ آواز دیتا ہے، اچھا بتا تیرا رسول کون ہے؟ کرسی پر بیٹھے ہوئے شخص نے کہا یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے، وہ رسول وہی ہے جس کے صدقے میں ساری کائنات کو پیدا کیا گیا ہے، یہ بھی بتا دے گا، اس کو پتا ہے سب۔ جیسے ہی اس نے اس جواب کو سنا، اس نے فوراً اس کو بتایا۔ فرشتہ بھی مطمئن ہو گیا، اس نے قرآن کے بارے میں سوال کیا، اس نے کعبے کے بارے میں سوال کیا، اس نے قبلے کے بارے میں سوال کیا، ایک ایک سوال ہوتا رہا، میں نے مختصر کیا، اور یہ کرسی پر بیٹھا ہوا انسان ایک ایک سوال کا جواب بڑی ہی آسانی سے بڑھ کر اس کو دیتا رہا، اور اس کا حوصلہ بڑھتا رہا، اس کی ہمت بڑھتی رہی، اور فرشتے مطمئن ہوتے رہے جواب سن کر۔ لیکن جب سارے سوال و جواب ہو گئے، ایک مرتبہ فرشتے نے بڑھ کر سوال کیا، اچھا توحید کا تو تو نے جواب دے دیا، نبوت کے بارے میں بتا دیا ہے، قیامت کے بارے میں بتا دیا ہے، قرآن کے بارے میں بھی بتا دیا ہے، قبلے کے بارے میں بھی بتا دیا ہے، سب چیز کا سوال پر صحیح جواب دیا ہے۔ اچھا اب یہ بتا تیرا امام کون ہے؟ تیرا امام کون ہے؟ ایک مرتبہ وہ مرنے والا شخص بار بار کرسی والے کی طرف دیکھ رہا ہے کہ جیسے نبوت کا سہارا دیا، توحید کے بارے میں بتایا، اس طرح سے کوئی ٹھوکا دے دے، کوئی سہارا دے دے۔ ایک مرتبہ دیکھا، دو مرتبہ دیکھا، تین مرتبہ دیکھا، ادھر فرشتوں کو تاخیر ہو رہی ہے، اب جواب میں تاخیر ہو رہی ہے، کوئی جواب جب نہ آیا، ایک مرتبہ فرشتے ان کی آواز گونجنے لگی، ابھی جو نارملی آواز سوال کر رہے تھے ان کی آواز تیز ہونے لگی، بتا اب تیرا امام کون ہے؟ ہم تجھ سے پوچھتے ہیں، اب اگر تو نے اب اس کا جواب نہیں دیا تو ایسا گرز تجھے لگایا جائے گا کہ ساری قبر جہنم کا نمونہ ہو جائے گی۔ اوپر بیٹھی ہوئی بہن تڑپ گئی، اس کے ہوش و حواس اڑنے لگے۔ ایک مرتبہ جب بہن کی محبت کا تقاضا بڑھا تو جب بہن سے نہ رہا گیا تو بہن چیخ اٹھی، آواز دیتی ہے، اے کرسی پر بیٹھنے والے انسان، میں تجھے جانتی نہیں ہوں، میں تجھے پہچانتی نہیں ہوں، لیکن بڑی دیر سے سن رہی ہوں، تو نے توحید کے بارے میں سہارا دیا، نبوت کے بارے میں بتایا، تو نے قیامت کے بارے میں بتایا، تو نے قرآن کے بارے میں بتایا ہے، قبلے کے بارے میں بتا دیا، آخر تو امام کے بارے میں کیوں نہیں بتا دیتا؟ ایک مرتبہ نیچے سے آواز آئی، اے خاتون، جس چیزوں کا اس نے دنیا میں اقرار کیا تھا میں نے اس کے بارے میں سہارا دے دیا،
अगर इसने दुनिया में एक लम्हे के लिए भी मुझे मुजारी को अपना इमाम तस्लीम किया होता। सलवात पढ़े मोहम्मद मिल के सब लोग एक लम्हे के लिए भी अगर इसने मुझे अपना इमाम माना होता तो आज मैं इसे ये भी बता देता कि इसका इमाम को अफसोस, पूरी उम्र गुजर गई उसने मुझे इमाम नहीं। एक लम्हे अब जिसको इसने अपना इमाम माना है वो उसे अपनी मदद के लिए बुलाए। यौम नदउ कुल्ल उनासिन बिइमामिहिम, इसीलिए कुरान ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन हम हर इंसान को, हर गिरोह को उसके इमाम के साथ बुलाएंगे। किसकी तुमने पैरवी किया उस इमाम के साथ तुम्हें आना होगा। अब अगर इमाम जन्नत वाला है तो वो जन्नत लेकर जाएगा, सरदारे जन्नत है तो जन्नत तक पहुंचाएगा, कौसर का मालिक है तो कौसर तक लेकर जाएगा। लेकिन अगर इमाम जहन्नम वाला है, ताबूत वाला है, जिब्त वाला है तो यकीनी मानों में वो वहीं पहुंचाएगा जहां खुद जाएगा। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद एक और सल्लल्लाहु अलैहि मिलजुल कर मोहम्मद। मैंने आपकी जहमत बताऊं लाजिम है, जरूरी है, हर फर्द पर वाजिब और जरूरी है कि इस इमामत का दर्स इस तरह से घोल दिया जाए, इस तरह से पढ़ाया जाए कि जागते सोते में भी अगर बच्चे को उठाया जाए तो पूछा जाए तेरा इमाम कौन है तो उसकी ज़बान पर हो मेरा इमाम अली है। यही इमामत है जो इंसान को वक्त का। ये बहन की मोहब्बत थी जो वहां तक पहुंची। और फिर अल्लामा दस्तगीर शिराज़ी ने देखा जो उसको नकल किया है जिसको बाकायदा तौर पर वो फरमाते हैं कि जब कब्र जहन्नम का नमूना बनी है, फरिश्ते ने बुर्ज मारा है तो बहन बर्दाश्त न कर सकी। घर जब पहुंची है तो लोग उसे पहचान नहीं सके। घर जब पहुंची तो लोग उसे पहचान नहीं सके क्योंकि इतनी ही देर में उसके बाल सफेद हो गए। एक बहन का चंद लम्हों में सुनोगे आजादारो, मातम करने आए हो, मजलिस अज़ाब शिरकत करने के आए। इसीलिए तो हम आए हैं कि हमारी आंखों में चंद कतरे आंसू आ जाए। जानते हो अज़ादारो, जो ज़ैनब करबला आई थी ना, उससे ज्यादा अपने भैया से मोहब्बत पैदा करने वाला दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ। ये बहन ज़ैनब ये थी अज़ादारो कि जब एक मरतबा हुसैन ज़ुल्जनाब की पुश्त से जमीन पर गिरने लगे थे तो आवाज देते ऐ आखिर हुसैन, ऐ मेरे भैया हुसैन, बता बहन तेरी कैसे मदद करे। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। अज़ादारो यही बहन है ज़ैनब जो करबला के मैदान में जब शिमर सीधे हुसैन पर सवार हुआ, ज़ैनब ने बढ़ के आवाज दी ऐ शिमर पे आया मेरा भैया प्यासा, अरे जरा तो घोट पानी तो पिला दे। अज़ादारो आवाज़ें नहीं रुकना चाहिए, आवाज़ें बुलंद हो गई आगे। आज रवायतों में मिलता है कि दो बीवियां फर्श अज़ा पर जरूर आती है, एक बीबी मदीने से, एक बीबी शाम से। हाय मेरे अज़ादारो, अरे हमारे रोने पर पाबंदियां, हाँ तुम्हारे रोने पे कोई तमाचे नहीं मारने वाला। आज़ादारो रो, इसीलिए पैदा किए गए हो ना। आज़ादारो अपना हक अदा करना है। आज़ादारो जानते हो एक मरतबा जब हुसैन के
صدر مبارک پر شمر سوار ہوا نا، زینب نے فوراً آواز بلند کی. شمر نے جب پوچھنا سنا نا، ایک مرتبہ زینب گھبرائی، زینب پریشان ہوئی. ایک مرتبہ زینب نے دیکھا پسر سعد کی طرح. او پسر سعد، تو کھڑا دیکھ رہا ہے، میرا موجہ آیا سے باہر آ ہے. آزاد آرو جانتے ہو زینب کی لئے زینبیہ پہ کری، یہ منظر دیکھ دی رہے حسین کا گلا. خدا کسی کو یہ منظر نہ دکھائے، کوئی بہن یہ منظر نہ دیکھے. آزاد آرو ایک مرتبہ حسین نے محسوس کیا میری بہن زینب دیکھ رہی ہے، وہ یہ منظر برداشت نہ کر سکے گی. ایک مرتبہ حسین نے اپنی پوری قوتوں کو سمیٹا، ایک مرتبہ چہرے کو بلند کیا. اے میری بہن زینب، ارے خیمے میں جاؤ، برداشت نہ کر سکو گی. جزاکم ربکم خیر الجزا. خدا کوئی غم نہ دے. آزاد آرو، آزاد آرو، جانتے ہو یہی زینب ہے حسین کی بہن. آزاد آرو جب حسین کی شہادت ہو گئی نا، ایک مرتبہ شمر آگے بڑھا، آواز دی پسر سعد نے خیموں کو لوٹ لیا جائے. آزاد آرو پرسہ دینے آئے ہو نا، آزاد آرو کوئی کمی نہ رہ جائے. جزاکم ربکم خیر الجزا. آزاد آرو ایک مرتبہ پسر سعد کی آواز گونجی. جانتے ہو ہوا کیا؟ خیام حسینی میں ننھے ننھے بچے ماں کی گودوں سے چپکے ہوئے، کوئی وارث نہیں ہے. بابا مارا گیا، بھیا مارا گیا، کوئی بچانے والا نہیں. ایک سید سجاد جو کہ بستر پر ہے، آخر بچائے گا کون؟ خدا کسی کو یہ منظر نہ دکھائے جو کربلا والوں نے دیکھا ہے، کربلا کے یتیموں نے دیکھا ہے، کربلا کی بیواؤں نے دیکھا ہے. آزاد آرو ایک شور اٹھاؤ، ایک شور اٹھاؤ. ایک فوجے خیموں میں آ گئی، بچے گھبرا کر ماں سے چپکے اماں آخر اب کرے گا. جزاکم ربکم خیر الجزا. آزاد آرو اب ظالموں نے تبرکات کو لوٹنا شروع کیا. اے آزاد آرو جب تبرکات لوٹ چکے نا، ایک مرتبہ منظر کو آزاد آرو آنکھوں میں بسا لو نا، بہت گریہ کرو گے. آزاد آرو جب تبرکات لوٹ چکے نا، ایک مرتبہ ظالموں نے پسر سعد نے حکم دیا بیویوں کے سروں سے چادروں کو چھین لیا جائے. آزاد آرو ایک ایک بیوی کے سر سے چادریں چھینی جانے لگی. آزاد آرو ایک مرتبہ شیر زینب کے قریب پہنچا، نیزے کی آنی سے شمر نے زینب کی چادر کو اتارا، نیزے کو بلند کرتا ہوا ایک مرتبہ فرات کے کنارے پہنچا. ایک لاشا فرات پر دھڑکا. شمر نے آواز دی، اے عباس، ارے تیری بہن. آزاد آرو رو، آزاد آرو خدا کوئی غم نہ دے، خدا کوئی غم نہ دے. آزاد آرو مجھے نہیں پتا زینب نے کیسے برداشت کیا ہوگا، لیکن ایک منظر پیش کروں. آزاد آرو کسی کا جوان مرا ہے، کسی کا شوہر مرا ہے، کسی کے بچے شہید ہوئے ہیں، گودیاں خالی ہو گئی ہیں. یہ جب قافلہ کوفے کی طرف روانہ ہونے لگا نا، اور جب کوفے سے شام روانہ ہونے لگا ہے، اہل بیت حرم پہ سب سے بڑا ظلم کیا ہوا ہے تصور کر سکتے ہو؟ آزاد آرو خدا یہ منظر کسی کو نہ دکھائے. بے مکنو میرے دابی بیا، ارے بالوں سے اپنے سر کو چھپائے ہوئے. آزاد آرو جن کے سروں کو کبھی سورج نے نہ دیکھا ہو، آج وہ سیدانیہ بے پردہ. آزاد آرو خدا کوئی غم نہ دے. جانتے ہو آزاد آرو کیا ہوا؟ ایک مرتبہ تاریخ کہتی ہے بیویوں کا قافلہ چل رہا ہے، ام لیلا کے سامنے اکبر کا سر ہے، زینب کے سامنے اور محمد
محمد کا سر ہے، کلثوم کے سامنے عباس کا سر ہے، رباب کے سامنے ششمار مجاہد کا سر ہے۔ صرف ظلم یہی نہیں تھا، اے عزادارو، رہ رہ کے علی اکبر کا قاتل ام لیلا سے کہتا تھا، اے ام لیلا مجھے پہچانا، میں نہیں تیرے لال اکبر کو، میں نہیں تیرے اکبر کو مارا ہے۔ ربی عاصم کا قاتل کہتا تھا، ام پرواہ مجھے پہچانا، میں نہیں تیرے لال کے آج ہی منظر تھا بیبیاں نہیں پتا کیسے شام پہنچے، لیکن اے عزادارو دربار شام میں ایک مرتبہ ایک قیدی کو لایا گیا، رسل گستہ کری ہے، یزید تخت پر بیٹھا ہے۔ اے عزادارو سن نہ سکو گے، آج یزید تخت پر بیٹھا ہوا ہے۔ ایک بچی سکینہ کی آواز سنی، ارے بھیا، ارے یہ شرابی بار بار ہمیں دیکھتے، اے بھیا ان سے بچا لو۔ ہاں جزا کو میں نے مسائل ختم کر دیا تھا، بس ایک جملہ برداشت کر لینا، ایسے عالم میں تاریخ کہتی ہے۔ ہاں زدارو تھک گئے ہونا، تھوڑا سانس لے لو، تھوڑا سانس لے لو، لیکن فرصہ ضرور دینا ہے، ایک جملہ مجھے پڑھنا ہے، بس زدارو اگر برداشت کر لیا۔ ہاں زدارو جانتے ہو، ادھر سجاد ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، ادھر زینب رسن بستہ، کلثوم رسن بستہ، سب کے سر کھڑے ہوئے، کسی کے سر میں چادر نہیں ہے، ادھر حاکم تخت پر بیٹھا ہوا ہے۔ ایسے میں کسی قیدی کو لایا گیا جو زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے، آزادارو اس کا چہرہ حاکم کی طرف ہے، حاکم کہتا ہے پہچانا، ارے تیرا آقا حسین دربار میں ہے۔ وہ آنے والا قیدی کہتا ہے، اے بدتمیز، اے شخص، تجھ پر یہ زیب نہیں دیتا، میرے مولا کا نام اس بھرے دربار میں نہ لینا، یہاں پر نجس لوگ موجود ہیں، یہاں شرابی موجود ہے، بے نمازی موجود ہے۔ عزادارو جانتے ہو، ایک مرتبہ حاکم نے دشت کو نکالا اور دشتی کے اوپر ایک کپڑا پڑا ہوا تھا، اس کپڑے کو ہٹایا، کہاں پہچانا تو نے یہ کون ہے؟ آنے والا شخص کہتا ہے، وہ قیدی طلب گیا، طلب کے کہتا ہے میرا آقا حسین، میرا مولا حسین، ابھی ماتم کر ہی رہا تھا، پیچھے سے سجاد نے پشت پر ہاتھ رکھا، اے مختار پیچھے مڑ کے نہ دیکھنا، ارے زینب بے پردہ ہے، کلثوم بے پردہ ہے، ارے سکینہ، اے عزادارو سکینہ شام کے دربار میں پہنچی، ایک مرتبہ سجاد سے کہتی ہے، اے بھیا مجھے یہ شکایت نہیں ہے کہ ظالم تماچے مارتا ہے، اے بھیا ان ظالموں سے کہہ دو مجھے درے نہ لگا ہے، چہرے پہ کوڑے نہ مارے، سکینہ لولان ہے، اے بھیا اب سکینہ تسلیم اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا حمید یا محمود بحق محمد یا اللہ بحق یا فاطمہ بحق فاطمہ یا محسن بحق الحسن یا قدیم الاحسان بحق الحسین العطشان وبحق الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليهم الصلاة والسلام.
ہماری اس عبادت کو قبول فرما اے میرے خدا جتنے بھی مومنین موجود ہیں ان کی تمام تر مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرما خدایا ان میں جو بھی مریض ہیں انہیں شفاء کامل و عاجل عطا فرما اے میرے اللہ جتنے بھی مرحومین ہیں ان کی مغفرت فرما دنیا میں امن و امان قائم فرما جہاں کہیں بھی شیعیان حیدر کرار ہیں جتنے مسلمان ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو ان کی ناموس اور بچوں کی حفاظت فرما خدایا تجھے اس ذکر کا واسطہ تجھے اس فرش عزا کا واسطہ اس فرش عزا کے وارث حقیقی یوسف زہرا فرزند زہرا یوسف زہرا کے ظہور میں تاجیل فرما اور ہم سب کو ان کے انصار میں شمار فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ماتم حسین